نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله الصلاة والسلام عليك سيدي يا مرسلين. سب سے پہلے ایک التماس ہے, سب سے پہلے آپ کو بتاتا چلوں کہ ہر کوئی سرکار کی محفل میں نہیں آتا, آتا وہی ہے جسے میری سرکار بلاتے ہیں. جتنے بھی آئے ہیں سب سرکار کے بلائے آئے بیٹھے ہیں, سجاتے ہیں محبوب کی محفل کو, محبوب سجاتے ہیں. ارے آتے ہیں وہی جنہیں میری سرکار بلاتے ہیں, کیونکہ ہمیشہ ایک گل یاد رکھنا, پنڈ کا ماحول ہے تو پنجابی کی گل کرتا چلا, ہمیشہ کبڈی کا میچ ہوئے تو کھلو کے ویکیا جاتا ہے, کرکٹ کا میچ ہوئے وہ کھلو کے ویکیا جاتا ہے, اور کوئی محفل ہوئے کھڑے ہو کے ویکھی جاندی ہے, لیکن ذکر حسین کی محفل ہمیشہ بیٹھ کے سنی جاندی ہے. جن بھی دوست کھڑے ہو برائے کرم بیٹھ جاؤ, کیونکہ اے شہنشاہ مدینہ سلام سلام اے شہنشاہ مدینہ سلام سلام زینت عرش مولا سلام سلام ربی حبلی امتی کہتے ہوئے پیدا ہوئے, حق نے فرمایا کہ بخشا سلام سلام. ارے میں وہ سنی ہوں جمین قادری, مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلات والسلام. ہوں جنے بیٹھے ہو ایک اور سجا ہاتھ محبت نہ بلند کرو, اپنے بیٹھے کا ثبوت دے کے سجا ہاتھ بلند کر کے اپنے جاگت کا ثبوت دے کے مل کر درود ایک باری اس ذات سے پڑھنا ہے, اس رب کی ذات سے رب کے محبوب دے پڑھنا ہے, ذکر کرنا ہے سرکار دا, مل کے گل پڑھ لو الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ. جنو شرم آتی ہے جڑا چودھری سیٹھ وے میرے اس بندے نہ گزارش, جڑا اج دی رات سرکار دی محفل سرکار دے در تک کمی بن کے آیا بیٹھا ہے, ایک بار سجا ہاتھ بلند کر کے پڑے گا الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله الصلاة والسلام عليك سيدي يا مرسلين. کیونکہ وہی خدا ہے جس نے چاند کو ہوا میں اچھال رکھا ہے. آخو ذرا سبحان اللہ. ہوں انج دی سبحان اللہ آخنی جڑے کھلوتے نے نا وہ بھی پی جان, ایک بار محبت رکھو پھر سبحان اللہ, ہاتھ بلند کر کے محبت رکھو ذرا سبحان اللہ. وہی خدا ہے جس نے چاند کو ہوا میں اچھال رکھا ہے, اسی خدا نے ہم کو سنبھال رکھا ہے, اور ڈال کر ہمارے ایپو پڑ پڑتا ہمیں چوں میں ڈال رکھا ہے. جی جس کا ایمان ہے عقیدہ ہے ہاتھ بلند کر کے بولے گا سبحان اللہ. انجن مل کے ایک بار بولو سبحان اللہ. بس میں محفل کا آغاز اللہ رب العزت کے پاک کلام قرآن مجید فرقان حمید سے کرنا چاہتا ہوں. حیدر علی سہوں ماشاءاللہ بڑے محبتوں کے ساتھ آپ دسکا کی سرزمین تشریف فرما ہوئے ہیں, آپ تمام احباب کو دل کی یتھا کریں اسے خوش آمدید کہتے ہیں, اللہ آپ کی محبتوں کو سلامت رکھے. میں محفل کا آغاز اللہ رب العزت کے پاک کلام قرآن مجید فرقان حمید سے کرنا چاہتا ہوں. گزارش کروں گا قاری القرا زینت القرا قاری محمد زمان صاحب سے کب تشریف لائیں, اور اللہ رب العزت کے پاک کلام سے ہمارے دلوں کو قلوب و منور فرمائے. نعرے تکبیر. اینج جڑا زندہ بیٹھے جاگ کے نعرے تکبیر, سجا ہاتھ بلند کر کے میرا ویر نعرے تکبیر, سارے مل کے ایک باری بولو میرا ویر نعرے تکبیر. حال بھی کئی ڈنڈی مار رہے ہیں, نعرہ رسالت نعرہ رسالت, یا
सच्ची साइड तो हाल भी कई बंद हाथ थले ने नारायणी साल सरकार का कमी बोलेगा नारायणी साल नाराय हायरी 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 नारे तहकीक।